دھوکا۔ ایک بات زندگی بھر یاد رکھنا، اور یہ کہ کسی کو دھوکا دینا اپنے آپ کو دھوکا دینے کے مترادف ہے۔ دھوکے میں بڑی جان ہوتی ہے، وہ مرتا نہیں، گھوم پھر کر ایک روز واپس آپ کے پاس پہنچ جاتا ہے، کیونکہ اس کو اپنے ٹھکانے سے بڑی محبت ہے، اور وہ اپنی جائے پیدائش کو چھوڑ کر اور کہیں نہیں رہ سکتا۔